बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी का बेहद शुक्रिया अदा करना चाहूँगी जो आप सभी लोग मेरे वीडियोस पर बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स दे रहे हैं। कमेंट्स में इतनी प्यारी प्यारी दुआएं लिखते हैं, हौसला देते हैं। और यकीन करें, जब भी आप लोग मुझे कमेंट करते हैं, मैसेज करते हैं, वीडियो के बारे में बताते हैं कि आप लोगों को हिम्मत आ रही है, मोटिवेशन मिल रही है और आप लोगों का यकीन बढ़ रहा है, तो मुझे बेहद खुशी होती है, इतनी कि मैं आप लोगों को बता भी नहीं सकती। और यकीन करें कि मैं अल्लाह ताला से आप सभी सुनने वालों के लिए दुआ करती हूँ कि जितने भी मेरे बहन भाई सुनने वाले हैं, या अल्लाह तो उनकी तमाम तकलीफ़ों को दूर फरमा। और रोज़ ही आप मेरी दुआओं में शामिल हैं। और ये इतना खूबसूरत ताल्लुक़ अल्लाह ताला ने बना दिया है कि मैं आप लोगों के लिए दुआ करती हूँ और आप लोग भी मुझे इतनी अच्छी अच्छी दुआएं कमेंट्स में लिखते हैं। हम सब एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं। कितना कीमती तोहफा है ना ये जो हम एक दूसरे को दे रहे हैं दुआ का। देखिए, जब इंसान अल्लाह से दूर होने लगता है तो उसकी रूह कमज़ोर होने लगती है और फिर इंसान को समझ नहीं आता कि वो इन मसाइल से कैसे निकलेगा। और हम सभी लोग दुनियावी मामलात में इतना पढ़ चुके हैं और इतने मटीरियलिस्टिक हो चुके हैं कि हमें कोई बताने वाला भी नहीं है कि हम इस सब से कैसे निकलें। देखिए, हमारे पास तो कुरान पाक जैसी किताब मौजूद है, तो हमारे लिए तो परेशानी, टेंशन, डिप्रेशन जैसा सवाल पैदा ही नहीं होना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम मुसलमान भी बच्चा बच्चा आज डिप्रेशन में है, क्योंकि जब इंसान को अल्लाह के बारे में इल्म ना हो, उसकी ताकत के बारे में इल्म ना हो, और कोई इंसान इतनी बुरी तरह से शिकस्त खा चुका है, टूट चुका है, और शैतान फिर ये वसवसे डाले कि अब तुम्हारी लाइफ तो ब्लैंक हो चुकी है और अब तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है, यहाँ से इंसान बहुत बुरी तरह से डिप्रेशन में जाता है। और लोग ये तक कहने लगते हैं अब तो कुछ हो ही नहीं सकता, ज़िंदगी ख़राब हो चुकी है, कुछ नहीं होना मेरा। हालांकि ये सब हमारी कम इल्मी है। अल्लाह के बारे में बनाए हुए खुद ही से गुमान है। अगर हमने इस कलाम पाक को सही तरीके से थाम लिया होता ना, और बहुत अच्छे से समझा होता, तो अगर आज हम आजमाइश में भी हैं, दर्द में भी हैं, तो इस सब से निकलने का हमें कम से कम रास्ता तो मालूम ही होता। तो ये भी कोशिश क्या करें कि इन वीडियोस का आपको आपके इर्द गिर्द अगर कोई ज़रूरतमंद नज़र आए तो आप उन्हें ये वीडियोस ज़रूर शेयर किया करें। आप लोगों के हिस्से में ये नेकी आई है तो इस काम में आगे बढ़ें। क्या पता आपके एक शेयर से किसकी ज़िंदगी पलट जाए और किसको कितनी मोटिवेशन मिल जाए, कौन अल्लाह के करीब आ जाए। देखिए, दुआओं में वसवसे आना, दुआओं पर यकीन ना आना, और जो लोग ये कहते हैं कि उन्हें बहुत वसवसे आते हैं, यकीन ही नहीं आता कि कोई रास्ता बनेगा, तो देखिए, सबसे पहले समझने की बात है इंसान की तख्लीक कैसी है जिसे वो आज तक खुद भी नहीं समझ पाया है। अल्लाह ताला ने इंसान की सूरत में एक ऐसी मखलूक पैदा की जिसको तमाम मखलूक पर तरजीह दी, लेकिन अफसोस यही इंसान को समझ नहीं आता। और जो समझ जाते हैं उन्हें फिर ज़िंदगी में कुछ मुश्किल नहीं लगता। जब हम आजमाइश में आते हैं तो वो वक्त होता है कि हम अपने सब्र से, दुआओं से अल्लाह पाक को मना लें, और जो इस अमल में कामयाब हो जाता है तो वो ना सिर्फ अपनी ख्वाहिश को पा लेता है, बल्कि अल्लाह ताला उसके दुनिया में भी और आखिरत में भी दर्जात बुलंद फरमा देता है। लेकिन अफसोस की बात तो तब है जब इंसान को अपने मांगने पर ही शक हो। अब कहने को तो वो अशरफुल मखलूक है, लेकिन जिन्नात को, जादू को, हर शय पर बरतरी दे देता है। जब कुरान पाक जैसी किताब हमारे बीच मौजूद है तो कोई ताकत उससे ज़्यादा बढ़कर हो ही नहीं सकती। हर मसले की वजह इंसान ने जादू और जिन्नात को दे दिया है। वो ये समझने को तैयार नहीं है कि अल्लाह पाक ने उसकी रूह के अंदर क्या क्या ताकतें पोशीदा रखी होती हैं, जो कि आपको उस वक्त ही हासिल होगी जो अल्लाह का बताया हुआ तरीका है। जो लोग अपने दिमाग पर जिन्नात और जादू टोने को हावी कर लेते हैं तो वो उस मसले में उतना ही ज़्यादा फंसते चले जाते हैं। इंसान का दिमाग उसी तरह काम करना शुरू कर देता है। अगर आप यही सोचते रहेंगे कि ये सब कुछ जो हो रहा है वो जादू टोने की वजह से है, तो हालात भी वैसे होने लगेंगे, आपकी सोच भी बिगड़ने लगेगी। लेकिन अगर आप पॉजिटिव सोचेंगे तो आपके साथ अच्छा होगा। वसवसा हो, ना उम्मीदी हो, तहज्जुद भी पढ़ते हैं, नमाज़ें भी अदा करते हैं, लेकिन उसके साथ ही वसवसा और गिले शिकवे होते हैं कि जो मांग रहे हैं वो नहीं मिल रहा या मिल नहीं सकता। और कुछ लोग तो इस मुकाम तक आ जाते हैं कि ये गिला करने बैठ जाते हैं कि अल्लाह तो सबकी सुनता है, बस मेरी ही नहीं सुन रहा। ये सब कम इल्मी है, अपनी तरफ से अल्लाह के बारे में अंदाज़े हैं।
اگر اللہ کو جاننا ہے تو قرآن کو سمجھنا ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو سمجھنا ہوگا، نبیوں پیغمبروں کی زندگی کو سمجھنا ہوگا۔ وہ کیا کرتے تھے، کیسے مانگتے تھے، کتنے وقت تک مانگتے تھے اور صبر سے انتظار کتنا کرتے تھے۔ ان کی سیرت میں کہیں سے بھی آپ کو یہ نہیں ملے گا کہ دعا میں انہوں نے یہ شک کیا ہو کہ اللہ کی مدد نہیں آئے گی۔ اللہ پر ایمان لانے کی پہلی شرط ہی یقین ہے۔ جب ہم ایمان لاتے ہیں تو پھر اس دنیا میں ہمارے امتحان شروع ہو جاتے ہیں۔ کبھی اللہ محبت، رزق، اولاد وغیرہ لے کر آزماتا ہے، یقین دیکھتا ہے، اور اگر کبھی ہماری دعاؤں کے الٹ رزلٹ آ جائے تو پھر اللہ دیکھتا ہے کہ کیا اب بھی یہ میرے خلاف ہی سوچے گا یا پھر اب بھی یقین ہی کرے گا۔ اگر ہم پہلے سے بھی خود کو یہ بات سمجھا لیں کہ کچھ بھی ہو جائے میں نے اللہ کو نہیں چھوڑنا، کتنا ہی برا وقت کیوں نہ آ جائے، فیصلہ آپ کی مرضی کے خلاف ہی کیوں نہ آ رہا ہو، بس یہ یاد رکھنا ہے کہ میرا رب مجھے کسی بھی طرح سے آزما رہا ہوگا، میرے یقین اور ایمان کا امتحان لے رہا ہوگا۔ میں تو شیطان کے وسوسوں میں نہیں جاؤں گا، اور ابھی مجھے حالاتوں کی سمجھ نہیں آ رہی تو کیا ہوا، ابھی اللہ کے فیصلے کی سمجھ نہیں آ رہی تو کیا ہوا، میں تو بس اندھے پن سے اپنے اللہ تعالیٰ سے مانگوں گا۔ میں تو اللہ کے در کا بھکاری ہوں، جانتا ہوں کوئی بھی اتنی طاقت نہیں رکھتا جو میرا معاملہ حل کر پائے، تو بہتر ہے اللہ کو مناؤ۔ یہ سوچ رکھنی چاہیے ہمیں، اور جب اللہ امتحان دے رہا ہے تو یقین اور صبر کا مظاہرہ کر کے اسے راضی کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن اکثر لوگ دعائیں مانگ مانگ کر اور دعاؤں کے پورا نہ ہونے پر اپنا یقین کھونے لگتے ہیں اور لوگوں سے پوچھنے لگتے ہیں یہ تکلیف کب ختم ہوگی اور میری دعا کب قبول ہوگی، اور اللہ میری مدد کیوں نہیں کر رہا، کیا اللہ سن رہا ہے مجھے؟ تو جب آپ خود سے اور لوگوں سے ایسے سوال کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے ایسی باتیں منہ سے نکالنے پر، کیونکہ ایسے سوال سے آپ اس ذات پہ شک کر رہے ہیں، اس کی توہین کر رہے ہیں ایک طرح سے۔ وہ لوگ جو مایوس اور نا امید ہو چکے ہیں، آپ خود سوچیں، سمجھنے کو بس ایک یہی اشارہ کافی ہونا چاہیے کہ آپ اپنی زندگی کے ایسی بے بسی کے مقام پر ہیں کہ کہیں سے بھی کیسی بھی مدد کی امید ہے ہی نہیں۔ آخر کوئی تو وجہ ہے نا ایسے مقام تک آنے کی، کچھ تو وہ اللہ تعالیٰ سمجھانا چاہ رہا ہے۔ اتنا زیادہ بے بس کر کے بس وسوسوں میں آ کر آپ اپنی دعاؤں کو ضائع بھی کر رہے ہیں۔ جب قرآن پاک جیسی کتاب ہمارے پاس موجود ہو تو ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ لوگوں سے دعاؤں کی تصدیق، قبولیت کے اشارے کبھی نہیں پوچھیں گے پھر آپ، بس اندھے پن سے یہی یقین رکھیں کہ جب اس نے کہہ دیا ہے کہ میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں تو مطلب سنتا ہے اللہ، تو آپ کو وسوسوں میں پڑنے کی اور لوگوں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں۔ کمی ہم میں ہی ہوتی ہے، ہم ہار مان جاتے ہیں، اللہ سے امید کھو دیتے ہیں کہ اب میرے لیے بھی کوئی معجزہ ہوگا یا مجھے بھی خوشیاں عطا ہوں گی۔ سب سے بڑی غلطی انسان یہ کرتا ہے کہ جو مانگ رہا ہے وہ اسی وقت نہ ملنے پر ہمت ہار کر امید کھو دیتا ہے، اور دعا بھی، کیونکہ ہم اپنے ہی اندازے قائم کر لیتے ہیں کہ جو مانگا وہ تو دیا ہی نہیں اللہ نے، تو اب کیا فائدہ کچھ مانگنے کا۔ تو آپ کو کیا معلوم کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کا جواب کس شکل میں دے گا، کس شکل میں اس خوشی کو پورا کرے گا۔ آپ زندہ ہیں، دعا کی توفیق مل رہی ہے، یہ علامت ہے کہ اس نے آگے دینا ہے۔ حالات کتنے بھی ناممکن ہوں، لوگ کتنا ہی انکار کر دیں، لیکن آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، دعا ترک نہیں کرنی، اللہ کی طرف چلتے رہنے سے نہیں رکنا۔ وہ دیتا ہے، لازمی دیتا ہے، اس کی دیری کو انکار نہ سمجھے، وہ تو بس آزما رہا ہوتا ہے آپ کا یقین۔ وہ تڑپتے دل کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ جو بھی وہ آپ کو عبادت کی توفیق دے رہا ہے، تہجد کی توفیق دے رہا ہے آپ کو، تو آپ مایوسی کے اندھیروں میں جا کر اپنی ان عبادتوں کو اور دعاؤں کو ضائع نہ کریں۔ آپ اس پر قائم رہیں گے تو آپ کو اللہ بھی مل جائے گا اور آپ کی زندگی میں سکون بھی آئے گا۔ قرآن پاک کو، نماز کو اور صبر کو تھام لیں۔ وقت چاہے کیسا ہی مشکل گزر رہا ہے، ہونے دے جو کچھ بھی ہو رہا ہے، آپ بس چلتے جائیں، جو راستہ آپ کو دین نے سکھایا ہے، بتایا ہے، اس پر چلتے جائیں، اور رزلٹ اللہ پاک پر چھوڑ دیں۔ آپ کا کام صرف کوشش کرنا ہے، وسیلے اور اسباب کیسے بنیں گے اور حالات کیسے بدلیں گے یہ اللہ پاک پر چھوڑ دیں، یہ اللہ ہی کرے گا۔ اور کوشش کیا کریں، اگر اپنے ایمان کو مضبوط اور تازہ رکھنا چاہتے ہیں تو اللہ والوں کی باتیں سنا کریں،
قرآن کو ترجمے سے پڑھا کریں، ان لوگوں کی صحبت اپنائیں جو اللہ کا یقین دلاتے ہیں آپ کو۔ اور اگر آپ نیگیٹو لوگوں میں بیٹھیں گے تو پھر ان کی صحبت آپ کو مایوسی کی طرف ہی لے کر جائے گی۔ دیکھیں، انسان کی عقل محدود ہے، اور جو نیگیٹو انسان ہوتا ہے نا، وہ حالات کو دیکھ کر ہی بات کرتا ہے۔ کسی بھی انسان کے پاس فیوچر کا علم نہیں ہوتا، یہ اختیار تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو دیا ہی نہیں ہے۔ غیب کا علم تو صرف اللہ کو ہے۔ پھر آپ لوگ ان لوگوں کی باتوں سے کیسے مایوس ہو جاتے ہیں جنہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے؟ آپ اپنا ایمان اس چیز پر مضبوط رکھیں کہ اللہ کا ساتھ ہے آپ کو، اور اللہ جب چاہے جیسے چاہے حالات کو کبھی بھی موڑ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو اسباب کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنی زبان سے مایوسی کے الفاظ نکالنے سے بچیں، یہی وہ چیزیں ہیں جو معجزوں کو روکتی ہے۔ خود کو گناہوں سے بھی بچا کر رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سبھی کا ایمان مضبوط رکھے اور اس کی راہ پر چلنے والا بنا دے، اور جو کچھ بھی دعائیں آپ میں ہم سب اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں وہ بہتر سے بھی بہترین کر کے ہم سب کو عطا کر دے۔ آمین۔ ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں۔